السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی مارکیٹ ہے ساری بدر دن الگ ساری کہنے تو اپنا کم آج سارا کیا کم ہے آج کیونکہ ایک مارکیٹ ہے بھائی کہنے اے اس کے ڈبے نظر آنے پہ انہوں کو لاؤنے یہ رف ہے یہ ڈبے وہ کو اللہ تو دکھے نا اے پیچھے رف ہے اس کے بھرے کر دو نا یہ لاؤنے اللہ تو دکھے نا سارے سارے نال نال
کم ختم کر کے میں کہ ذری باہر دھوپ لوا گی نا کیونکہ ٹھڈ اندر وڈی ہے ایسا میں مارکیٹ کا دروازہ ہے تب بارو میں کہ ذری دھوپ لوا گی نا کہ دھوپ مزیدار نکلی کھڑی ہے تھوڑی جی سو میں کہ دو منٹ دھوپ لوا نہیں کیونکہ بال کریں اندر وجہ سے کم ملا تو بڑی کہنے کم اگر ساری ویڈیو اچھی لگی سارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں کیونکہ سویر دے بڑے ہیں اندر تو ہوں پہ نکل دیں باہر میں کہ چلو کوئی پانچ دہ منٹ دھوپی لوا گی نو یہ ماسک لائی بیٹھا جو ڈکاؤٹ رکھی بیٹھا مت کوئی آئی ون مارکا تو بچے ڈنگی نہ ون ہزار یال دا مال نہ دگا ہاتھ تھما لے ویڈیو بناؤ چکریں کوشش کرے تو ان شاء اللہ اللہ رحمت کرے سی اللہ وقت یہ نہ دے سی پر کوشش تو کریں جو نہ لوں کیونکہ ویڈیو بناؤ میں تو تھوڑی دیر میں مسکرا کرنا پوندے ان شاء اللہ اندر وائندے والا توپڑی کھینے جڑا کم اصا کرنے کرنے سے تو انہاں شیئر کرنے اگر ساری ویڈیو اچھی لگے سارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے ہے ان شاء اللہ تو اب وائندے مل جائیں والا اندر میں کہ دوستوں کو دکھاؤں جیسا باہر بیٹھے ہوں میں یہ سبزی منڈی ہے باہر یہ پارکنگ ہے جن جتنا گڑیا کھڑے رہے پارکنگ اے سامنے سبزی منڈی اگر تو ایک گاڑی تے پاکستان دا جھنڈا دکھاواں اے دیکھو ماشاء اللہ سبحان اللہ زندہ باد پاکستان پائندہ باد پاکستان اگر تو نظر سکتا دا پہ ماشاء اللہ پاکستان زندہ باد سبزی منڈی ہوں تو گاڑی آئی کھڑی میں ڈٹھم تو میں دوستوں کو دکھاواں کہڑے بھرا سارے ڈرائیور شوقین ہیں سبزی منڈی ہے پوری اندر باہر سارے ٹریلے لگے کھڑے ہیں کوئی لاندے پہ کہ رکھے پہ کہ کیا کریں پہ میں باہر میں دھوپ لوا گی نا تھوڑی جی کیونکہ ٹھنڈ باہر اندر زیادہ ہے باہر تو چلو دھوپ لوا بیٹا اندر کم کرنا پہ ہم نا ڈاڑھی ہے ٹھنڈ الحمد للہ سارا کام تھی ختم رفتے بھی ترتیب کر لیتے سے رفتہ اندر ہی کم ہو گئے ان شاء اللہ ساری ویڈیو تو چنگی لگے سارے چینل کو سبسکرائب کرائے لائک کرائے شیئر کرائے ان شاء اللہ مل سکتا آپ کو نویں ویڈیو دینا تب تک کے لیے اللہ حافظ سامنے دے دے پیچھے رف کم ختم ان شاء اللہ بھی نے دوجی مارکیٹ دے وچ اتھا میں تک لکھے نے دوجی ویڈیو